السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. اور جب تم نے کہا کہ اے موسیٰ ہم جب تک اللہ کو دیکھ نہ لے ایمان نہیں لانے والے تو پھر اس گستاخی کی سزا میں تم پر بجلی گری اور تم دیکھتے رہ گئے اور وہ مر گئے، پھر ہم نے مرنے کے بعد تمہیں زندگی دی تاکہ تم شکریہ ادا کرو، اور پھر ہم نے تم پر بادلوں کا سایہ کیا اور تمہارے لیے من اور سلوا نازل کیا، ہم نے تمہیں جو پاکیزہ روزی دی ہے اس میں سے کھاؤ، اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ انہوں نے ہی اپنی جانوں پر ظلم کیا. ناظرین کرام، اللہ آپ پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے. سورہ البقرہ کی آیت نمبر 55-56 میں اللہ تعالیٰ نے بندوں پر اپنی نعمتوں کا ذکر کیا اور ایک حادثے کا ذکر کیا کہ بنو اسرائیل کے سامنے جب اللہ نے دین کو پیش کیا موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے، تو قوم نے ایمان لانے کے لیے یہ شرط رکھی کہ لن نؤمن لک حتی نر اللہ جہرہ، کہ ہم کیسے اللہ پر ایمان لائیں، ہم اللہ کو جب تک دیکھ نہیں لیں گے ایمان نہیں لائیں گے. ایسا کہنا ان کا حد درجہ بغض اور دشمنی اور تکبر اور جھٹلانے کے لیے تھا. معلوم ہے کہ اللہ پر ایمان لانا ضروری ہے. اللہ کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، اس کے پیغمبروں کی بتائی ہوئی تعلیمات کی روشنی میں اس پر ایمان لانا ہے. لیکن قوم کی سرکشی یہاں تک پہنچی کہ موسیٰ علیہ السلام کو کہتے کہ ہم آنکھوں سے دیکھ لیں گے، جھٹلاتے، تکبر اور گھمنڈ میں ایسا کرتے تھے. تو اللہ نے بطور سزا ان پر آسمان سے بجلی گرا دی اور وہ سب کے سب مر گئے. اب جب مر گئے سب کے سب لوگ، تو ظاہر سی بات ہے کہ ایک بڑا حادثہ تھا. اس گستاخی کی فوراً سزا ان کو ملی. گستاخی کیا تھی؟ کہ موسیٰ علیہ السلام کو جھٹلایا، ان کی دعوت کو چیلنج کیا، اور ایک تکبر کے طور پہ کڑی شرط رکھی. اللہ ناراض ہوا، بجلی گری اور ان کی آنکھوں کے سامنے مر گئے. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کیا کہ میرے رب، اگر تو چاہتا تو انہیں اس سے پہلے بھی ہلاک کر دیتا، کیا ہمارے بیوقوف جو کریں گے اس کی سزا ہمیں ملے گی؟ موسیٰ علیہ السلام کی دعا اللہ نے قبول کیا. قال رب لو شئت اہلکتہم من قبل و ایجائے اتہلکنا بما فعل السفہاء منا ان ہی الا فتنتک تضل بها من تشاء و تہدی من تشاء انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا و انت خیر الغافرین. ایک آزمائش ہے تیری طرف سے، تو جسے چاہے ہدایت دے، جسے چاہے گمراہ کر دے، لیکن تو ہمارا آقا اور مولا ہے، ہماری مغفرت فرما، ہم پر رحم فرما، تو بہترین مغفرت کرنے والا ہے. تو موت کے بعد ان کو زندگی عطا کیا. اب موسیٰ علیہ السلام اور جو بھی لوگ بچے ہوں ایمان والے، ان کے سامنے قوم مر گئی، دعا کی، اللہ نے انہیں دوبارہ زندگی عطا کی. تو اب جب دوبارہ زندگی عطا کی، تو اب یہاں انہیں ان پر شکر کرنا لازم ہے. انہیں پتا ہے کہ ہم مر گئے تھے، مرنے کے بعد اٹھے ہیں، تو اللہ کی اس نعمت کا شکریہ ادا کرنا ضروری ہے. تو اہل علم نے لکھا ہے کہ شکریہ ادا کرنے کی تین صورت ہوتی ہے. پہلی صورت، دل سے شکریہ ادا کیا جاتا ہے، کسی نعمت کا دل سے اعتراف کیا جاتا ہے. دوسری صورت شکریہ کی، زبان سے اس کا اظہار کیا جاتا ہے، جہاں ضرورت پڑے وہاں پر اس نعمت کو ظاہر کیا جائے. اور شکریہ کی تیسری صورت ہے کہ جسم کے جس عضو سے، حصے سے طلب ہو شکریہ کی، وہ شکریہ ادا کیا جائے.
ہاتھوں کا شکریہ الگ ہے، پیشانی کا شکریہ سجدے کی شکل میں ہے، زبان کا شکریہ ذکر اور توبہ استغفار کی شکل میں ہے، کانوں کا شکریہ اللہ کے کلام کو سننے اطاعت کی شکل میں ہے، آنکھوں کا شکریہ خیر بھلائی کی چیزیں پڑھنے دیکھنے کی شکل میں ہے۔ تو دل سے، زبان سے، اعضائے جسم سے شکریہ تینوں صورتوں میں ہونا چاہیے۔ اللہ نے ان کو موت کے بعد زندگی دی، ایک انعام ہوا۔ زندگی دینے کے بعد دوسرا جو انعام نازل کیا، فرمایا کہ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامِ، ہم نے تمہارے اوپر بدنیاں چھا دی۔ کیوں؟ کڑی دھوپ ہے، میدان ہے۔ علماء نے لکھا کہ یہ واقعہ بھی میدان تیہ کا ہے، کہیں درخت نہیں، کہیں دیوار نہیں، آسمان کے نیچے سورج کی روشنی۔ تو اللہ نے ان کو آرام پہنچانے کے لیے بادلوں کا سایہ کر دیا تاکہ وہ دھوپ کی، سورج کی دھوپ کی گرمی سے بچ جائیں۔ اور پھر اس میدان میں کھانے پینے کی ضرورت پڑے گی، دھوپ سے بچ گئے، کھائیں گے کیا؟ وہاں کوئی غلہ، راشن پانی، ہوٹل اور یہ سب چیزیں تو نہیں ہیں۔ تو کھانے کے لیے آسمان سے من اور سلوا نازل فرمایا۔ یہ کتنا بڑا احسان ہے کہ موت کے بعد زندگی دی، دھوپ کی سختی سے بچنے کے لیے بادلوں کا سایہ کیا، کھانے کے لیے من اور سلوا اتارا۔ یہ من اور سلوا کیا ہے؟ درختوں کی پتیوں پہ، اچھے درختوں کی پتیوں پہ شہد کی طرح سے لشٹور اور میٹھا شیری، اور پرندوں کا گوشت جو کہ سب سے لذیذ ہوتا ہے، آسمان سے اترتا تھا۔ اور کھانے کی جو چیزیں کھانا پکانے میں ملائی جاتی ہیں انسان کے ذائقے کے لیے، یعنی مکمل وہ غذا کے طور پر من اور سلوا نازل کیا۔ من اس کا نام اس لیے رکھا گیا کہ بغیر مشقت کے، بغیر پریشانی کے ان کو وہ کھانا مل گیا، تو اس کا نام من رکھا گیا۔ اور اللہ کا کتنا بڑا احسان تھا کہ اس صحرا میں ان کے لیے کھانے کا انتظام کر دیا۔ گوشتوں میں، چکن کا گوشت ہے، بکرے کا ہے، اونٹ کا ہے، گائے کا ہے، بھینس کا ہے، گھوڑے کا، حلال گوشتوں کی ایک لسٹ ہے، مچھلیاں ہیں، ان تمام میں جو پرندے کا گوشت ہوتا ہے، جنگلوں کے پرندے، ان سے لذیذ گوشت کوئی نہیں ہوتا، فارم والے پرندے الگ ہوتے ہیں۔ تو گوشت بھی انتہائی اعلیٰ قسم کا۔ آج آپ سے کہا جائے کہ جاؤ دو چار دس پرندے کا شکار کر کے لاؤ تو بڑا مشکل کام ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ انہیں دونوں تینوں ٹائم من اور سلوا دے رہا ہے کھانے کے لیے، تو یہ ان کے اوپر تیسرا احسان ہے۔ چوتھا احسان جو ان پر کیا، کہا کہ دیکھو اس روزی کو کھاؤ، تم پاکیزہ روزی کو کھاؤ اور اللہ کا شکریہ ادا کرو۔ کتنا بڑا احسان، کتنی بڑی نوازش تھی، پھر بھی معصیت اور نافرمانی کے ذریعے قوم نے ناشکری کی اللہ تعالیٰ کی۔ اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا، انہوں نے ظلم کیا اور اس کے بعد اپنی جانوں پر ظلم کیا معصیت اور نافرمانی کے ذریعے۔ تو ان تین آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں، اللہ کے انعامات، اللہ کے احسانات اور نعمتوں کا نازل کرنا، ان کی روشنی میں پہلا مسئلہ بنو اسرائیل کی سرکشی، بنو اسرائیل کی دشمنی، رسول کو جھٹلانا، تکبر اور گھمنڈ کرنا، یہ ان کی ایک خصلت کا ان آیتوں میں ذکر ہے۔ دوسرا مسئلہ، جب بڑا جرم بندہ کرتا ہے تو اس کی سزا بھی بڑی کڑی ہوتی ہے، لیکن اللہ اتنا رحیم، اتنا کریم ہے کہ بعض دفعہ سزا دے کر کے بھی معاف کر کے پھر نواز دیتا ہے۔ اللہ کی رحمت بہت وسیع، بہت کبیر اور بڑی وسیع ہے اللہ کی رحمت۔ موت دیا، پھر زندگی دیا، اور پھر سایہ دیا، کھانے پینے کی ساری نعمتیں دی۔ تیسرا مسئلہ، اللہ کی قدرت، اللہ تعالی مردے کو زندہ کرنے پر قادر ہے۔ دنیا کی کوئی طاقت مردے کو زندہ نہیں کر پاتی۔ بڑے سے بڑا آدمی مر گیا، اسے کوئی روح پہنا کر کے دوبارہ کھڑا نہیں کر سکتا۔ روحوں کا مالک اللہ تعالی ہے۔ یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی،
عہد نبوی میں جب لوگ سوال کرتے یہ روح کیا چیز ہے تو اللہ نے کہا کہہ دیجئے کہ روح میرے رب کے حکم سے ہے، روحوں کا مالک وہی ہے۔ چوتھا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ بجلی جو گرتی ہے چمکتی ہے، دیکھیے یہی بجلی جب انسان کے اوپر گر جاتی ہے تو انسان مر جاتا ہے، اس لیے بعض حکما کہتے ہیں کہ جب بجلی گرے تو ہرے بھرے درختوں کے نیچے نہیں آنا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ گر جائے اور انسان مر جائے، تو بجلی گرے تو بندہ بہت احتیاط کرے، بجلیوں سے آدمی مر جاتا ہے، کھیتیاں جل جاتی ہیں، اور بجلیوں کو دیکھ کر یا بجلیوں سے کوئی مرے گا تو کیا ہے، کوئی بچا نہیں پائے گا، بس دیکھتا ہی رہ جائے گا عبرت کے لیے۔ یعنی بجلی موت کا سامان بھی لے کر آتی ہے۔ پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ بجلیاں جو آج چمکتی ہیں، ہم کڑک دمک دیکھتے ہیں، کبھی یہ عذاب الہی اور موت کا سامان لے آتی ہے، کبھی کبھی اللہ تعالیٰ ان بجلیوں کے ذریعے ہمیں سبق دیتا ہے کہ بجلیاں اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں، تم بھی تسبیح بیان کرو، اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرو کہ ان بجلیوں سے بنو اسرائیل کی موت ہوئی، آج تمہارے اوپر سے بجلیاں جاتی ہیں اور اللہ تمہاری حفاظت کرتا ہے، تو اللہ کی نعمت کا شکریہ ادا کرو۔ چھٹا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کی حکمت، زندگی دینا، موت دینا، مرنے کے بعد اٹھانا، پھر روزی دینا، اس کی حکمت اللہ جانتا ہے، اللہ کی حکمت کو بندہ نہیں جانتا، لیکن اللہ کی قدرت پر بندے کو ایمان رکھنا چاہیے کہ کتنا بڑا حکیم اور ساری چیزوں پر وہ قادر ہے، نفع اور نقصان کا صرف وہی مالک ہے، جو چیزیں دوسرے کے لیے نقصان کا سبب ہیں وہ ہمارے لیے فائدے کا سبب ہیں۔ تو ہم بجلیوں کو دیکھ کر کے ان قوموں کو یاد کریں کہ دیکھو اللہ نے ان سے ان کو ہلاک کیا اور آج اللہ ہماری حفاظت کر رہا ہے، تو ہم ان پر اللہ کا شکریہ ادا کریں۔ ساتواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کی نعمت، سورج کی تپش اور گرمی سے بچانے کے لیے اللہ نے بادلوں کا سایہ کر دیا، یہ کتنا بہترین انتظام ہو گیا، نہ درخت ہے، نہ اے سی ہے، نہ کولر ہے، تو بادلوں کا سایہ اللہ کی ایک بڑی نعمت ہے۔ آج بھی جو کسان کھیتوں میں دن بھر رہتے ہیں ان سے پوچھئے کہ بدلیوں کی کیا قیمت ہے، یا دھوپ کی ضرورت ہے تو دھوپ کی کیا قیمت ہے، بارش کی ضرورت ہے تو بارش کی کیا قیمت ہے، ایک کوہرے وغیرہ پڑ رہے ہیں سردیوں میں، کوہرے سے جہاں سڑک پر حادثے ہوتے ہیں وہیں کسان کی فصلوں کے لیے کتنی مفید چیز ہے۔ آٹھواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز اس کی چاہت اور مرضی سے ہوتی ہے، انسان کی چاہت سے کچھ نہیں ہوتا۔ صحیح مسلم کی مشہور حدیث آپ نے سنی ہوگی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے بادلوں میں سے آواز سنی، آواز کیا تھی، اسق حدیقت فلان، جاؤ فلا کے باغ کو سیراب کر دو، جہاں یہ بدلی سایہ کر کے دھوپ سے بچا کے جان بچاتی ہے وہیں ان بدلیوں سے بارش کی خوشخبری آتی ہے۔ یہ کھیتیاں باغ ہی میں ہوتی ہے، باغ جو ہے وہی کھیتی ہے، انگور کے باغ، انجیر کے باغات، زیتون کے باغات، کھجور کے باغات، مختلف پھلوں کے باغات، تو کہا جہاں فلا کے باغ کو سیراب کر دو، ایک آدمی نے بادلوں میں سے یہ آواز سنی اور دیکھا کہ بادل تیزی سے دوڑتا ہوا جا رہا ہے ایک طرف، یہ آدمی دوڑا دوڑا بادلوں کے پیچھے آیا اور دیکھا کہ ایک بہت بڑا پلاٹ ہے کھیتی کا، اس میں بارش ہو رہی، کھیتیاں جیسے ہمارے یہاں 10-20 گنٹھے کی یا ایک آدھ دو ایکڑ کی، عرب کے اندر آج بھی کھیتیاں 10-20 کلو میٹر کے رقبے میں کھیتی ہوتی ہے، کھیتیاں وہاں ایک دو ایکڑ میں نہیں بڑے پیمانے پر ہوتی ہیں۔ تو اب جو بھی شکل رہی ہو، دیکھا کہ ایک شخص کے کھیت میں بارش ہو رہی ہے، ایک آدمی اس میں موجود ہے جو پانی کو
रोक रहा है, जैसे इधर बह के ना जाए, पानी को सेट कर रहा है कि खेत के अंदर मुकम्मल तौर से पानी जज्ब हो जाए, पैदावार अच्छी हो। ये शख्स आया वहाँ और उससे पूछा कि मेरे भाई तुम्हारा क्या नाम है? कहा मेरा नाम पूछ के क्या करोगे? कहा जरा नाम बता दो। नाम बताया तो वही नाम था जो उसने बादलों में से सुना था। कहा ये बताओ कि मेरा नाम क्यों पूछ रहे हो? कहा बात असल यह है कि मैं फला जगह था, बादलों में से आवाज आई कि जाओ फला के बाग को सैराब कर दो। मैं बादलों के पीछे दौड़ा दौड़ा आया तो देखा कि बादल तुम्हारे खेत में बारिश बरसा रहा है, तो वही नाम सुना जो तुमने अभी बताया है। अब मुझे ये बताओ कि तुम क्या करते हो कि अल्लाह ने इन बादलों से तुम पर खुसूसी रहमत की बरखा भेजी? बता दो जरा, ये अपना अमल बता दो। उसने कहा कोई खास अमल नहीं है मेरे पास, सुनो मेरे खेत में जो गल्ला होता है ना, पूरे गल्ले को 3 हिस्सों में तकसीम कर देता हूं, बस 10 मन 20 मन 10 क्विंटल 100 क्विंटल 1 टन 2 टन जो हुआ 3 हिस्सों में बांट देता हूं। 3 हिस्से में क्या करता हूं, एक हिस्सा 1/3 जो होता है अगली फसल के लिए बतौर बीज रख देता हूं कि बीज रहेगा तभी तो बुवाई होगी, खेती होगी, एक हिस्सा खेत में वापस लौट गया। और दूसरा हिस्सा, दूसरा जो हिस्सा है एक तिहाई वाला, ये मैं गरीबों में तकसीम कर देता हूं सदके के तौर पे, गुरबा में बांट देता हूं। और जो 1/3 है, तीसरी जो तिहाई है, ये मैं घर में अपने बाल बच्चों के खाने के लिए रख देता हूं, बस और कोई खास काम नहीं है, यही एक काम करता हूं। तो इस हदीस में रिवायत सही मुस्लिम की दलील है कि अल्लाह इन बादलों के जरिए इंसानों की हिफाजत करता है, इंसानों की खेतियों की हिफाजत करता है, खुसूसी बारिश नाजिल फरमाता है। तो ये बादल, ये बदलियाँ, आज तो हम बम्बई जैसे बड़े शहर में हैं तो हमारा बिजली से बादल से ताल्लुक कट गया, हमारी ज़िंदगी तो मशीनी है, एसी में गाड़ी में रहना, यहाँ तक कि सूरज को देखना, आसमान की तरफ निगाह उठा के अल्लाह के हम्द व सना बयान करना, ये चीज़ें कम हो रही हैं झोपड़ियों में या इसी तरह से छोटे मकानात में रहने वालों के घरों में। सूरज की रोशनी नहीं आ पाती, सूरज नहीं देख पाते, धूप नहीं देख पाते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर से बाहर निकलते तो आसमान की तरफ निगाह उठा करके अल्लाह के हम्द व सना बयान करते थे। और जब आसमान की तरफ निगाह उठाएगा बंदा तो आसमान के खालिक, उसके मालिक की कुदरत को समझेगा, ईमान को अपने वो मजबूत करेगा। 9वां जो मसला इन 3 आयतों से साबित होता है कि बनु इसराइल पर अल्लाह ने खाने की शक्ल में मन और सलवा नाजिल फरमाया, जो एक लजीज खाना जो बग़ैर मशक्क़त के उन्हें मिल गया। बहुत बड़ी नेमत थी ना कि बग़ैर पकाए काटे पीटे खाना मिल गया उनको। 10वां मसला कि जब कोई नेमत मिल जाए किसी को, जैसे बनु इसराइल के सारे लोगों को नेमत मिले, आज बच्चों को वालदैन की तरफ से बग़ैर मेहनत किए हुए कपड़ा खाना पीना मिल जाता है, बीवी को सारी चीज़ें शौहर दे देता है, घर के लोगों को घर का मालिक कमा करके दूर से ला करके दे देता है, सारी नेमतें उनके मिल जाती हैं, सारी ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं। तो अब उस नेमत का सही इस्तेमाल होना चाहिए, नेमत देने वाले का शुक्रिया अदा करना चाहिए, जिसके ज़रिए वो नेमत आई है उसके लिए दुआए खैर करना चाहिए। 10वां मसला जो इन आयतों से साबित होता है कि अल्लाह ने पाकीज़ा चीज़ों को खाने का हुक्म दिया, गंदी और हराम चीज़ें कभी बंदा उनके करीब न जाए। और अल्लाह ने सिर्फ गंदी चीज़ों को ही हराम करार दिया है, पाकीज़ा चीज़ें हलाल हैं। युहिल्लु लहुम अत्तय्यिबात व युहर्रिमु अलैहिम अल-खबाइथ, रसूल के बारे में अल्लाह ने कहा कि पाकीज़ा चीज़ों को हलाल करते हैं, गंदी चीज़ों को हराम करते हैं। तो अल्लाह ने हमारे लिए गंदी चीज़ें, एक तो गंदी चीज़ें जो सेहत के लिए मुज़िर हैं वो हराम हैं, दूसरी गंदी चीज़ें जो सड़ी गली हैं, जहर मिला हुआ है, पॉइजन है, ये भी हराम है, नहीं खाना चाहिए। 12वां जो मसला साबित होता है इन आयतों से कि हम जो कुछ खाते पीते हैं ये अल्लाह का रिज़्क, उसकी नवाजिश और उसका एहसान है, इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है। अगर हम बीज बोएं और
غلہ نہ اگے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اللہ کی نوازش ہے، اللہ نے ایک رزق حاصل کرنے کا طریقہ بتایا، فرمایا افرأیتم ما تحرثون اَأَنتُم تَزْرَعُونَهُ اَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ، تم یہ جو کھیتی کرتے ہو تم کرتے ہو یا ہم کرتے؟ اگر ہم چاہیں تو سب ختم کر دیں اور ہم چاہتے ہیں تو عطا کرتے ہیں۔ تو بندہ ان نعمتوں کو دیکھ کر کے اللہ کا شکریہ ادا کرے۔ اَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذِي تَشْرَبُونَ اَأَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ اَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ، یہ پانی جو پی رہے ہو تم بھلے زمین سے نکالتے ہو لیکن ہم نے ہی تو آسمان سے اتارا ہے پانی، یہ زمین کی تہوں میں ہم نے ہی تو پانی نازل کیا ہے، رکھا ہے، ہم اگر چاہے تو پانی کی سوتے خشک کر دیں، پانی تمہیں نہ ملے۔ ان نعمتوں کو دیکھ کر کے اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ 13واں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ بندہ کتنی بھی نافرمانی کر لے اللہ کی قدرت میں کمی نہیں آنے والی، بلکہ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر پوری دنیا کے لوگ دنیا کے سب سے برے انسان کی طرح ہو جائیں تو بھی میری قدرت میں فرق نہیں پڑے گا، اور اگر پوری دنیا کے لوگ دنیا کے سب سے اچھے انسان کی طرح ہو جائیں تو بھی میری عظمت میں فرق نہیں پڑنے والا، یہ تمہارے اعمال ہیں، میں نے بدلہ دینے کا ایک طریقہ مقرر کیا ہے۔ اس مفہوم کی بے شمار احادیث موجود ہیں۔ 14واں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ شخص جو اپنے اوپر ظلم کرتا ہے اپنے گناہ کے ذریعے، گویا وہ عذاب الہی کو دعوت دیتا ہے، اور عذاب الہی کو روکنے کے لیے اللہ نے توبہ کا آپشن رکھا ہے۔ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، گناہوں کی کثرت تمہیں ہلاک کر دے گی، اس لیے گناہ سے توبہ کا ایک راستہ اللہ نے کھلا رکھا ہے۔ 15واں جو مسئلہ ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، انسان عقل کا کمزور ہے، اپنا صحیح معنوں میں نفع نقصان نہیں پہچان پاتا۔ جو جس لیول کا آدمی ہے نا، بھلے سے کوئی چالاک بنے، دور اندیش بنے، جیسے بچے ہوتے اپنا فائدہ نقصان نہیں پہچان پاتے، ہر انسان کی ایک کمی ہے، اور سب سے بڑا نادان تو وہی ہے نا جو نفع نقصان نہ پہچان پائے اور گناہ پر گناہ کرتے جائے، روزی کا غلط استعمال کرتے جائے۔ نفع اور نقصان کو جو اپنا اچھی طرح پہچانے گا کبھی وہ رب کی معصیت اور نافرمانی نہیں کرے گا، اور اگر اس سے معصیت نافرمانی گناہ سرزد ہو گیا تو چونکہ اپنا فائدہ نقصان پہچان رہا ہے اس لیے فوراً توبہ کر لے گا۔ گناہوں پر ڈٹا رہنے والا سمجھ لو کہ بیوقوف آدمی، اپنا نفع نقصان نہیں پہچانتا ہے۔ 16واں جو مسئلہ ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان کے لیے ضروری ہے کہ اپنے نقصان کو پہچانے، جو جتنا زیادہ اپنے نفع نقصان کو پہچاننے کی کوشش کرے گا وہ نفع کا حریص ہوگا اور نقصان سے دور رہے گا۔ یہ چند مسائل سورہ البقرہ کی آیت نمبر 55, 56, 57 کی روشنی میں بیان کیے گئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنا نفع اور نقصان پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، نفع کو حاصل کرنے کی، نقصان سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بنو اسرائیل کے واقعات کی روشنی میں جو عبرت یا نصیحت کی چیزیں ہمیں اللہ نے عطا کی ہیں ان سے ہم فائدہ اٹھائیں، سبق حاصل کریں، اور ایک با مقصد زندگی اللہ کے حبیب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کی شکل میں گزاریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔